Good morning, Jesus. गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। खुदावन की तारीफ करते हैं मेरे जीजो। हमारा खुदा कुदरत वाला है, वो जिंदा खुदा है, वो वादों का सच्चा खुदा है और उसके वादे लातब्दील हैं। मैं खुदावन अपने खुदा की शुक्रगुजारी करता हूँ क्योंकि हमारा खुदा है जो हमें बरकत बर बरकत देता है। और आज की सुबह जो है ये कितनी मुबारक है, कितना अच्छा वक्त है, कितना सुंदर दिन है और कितनी अच्छी सुबह है जो खुदावन ने हमें दी है। और हम भी इस सुबह के लिए खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। और मैं तो हमेशा खुदा के नाम को जलाल देता हुआ और खुदा की तारीफ़ करता हूँ। हम दोनों मिलकर खुदा के नाम को जलाल देते हुए आप तक पहुँच जाते हैं उसके कलाम को लेकर। और आज सुबह भी खुदा ने कुछ ऐसा मुमकिन किया कि हम उसके कलाम को लेकर आप लोगों के साथ हैं। और आज हम करेंगे आपके लिए बरकत की दुआ, कारोबार के लिए बरकत की दुआ करेंगे, तरक्की और सरफराजी के लिए बरकत की दुआ करेंगे और लश्करों के खुदा के हजूर में इल्तजा करेंगे। खुदावंद हमें अपना जोर दे, हमें अपने जलाल के लिए बड़ी कुदरत के साथ इस्तेमाल कर और आज का दिन हमारी ज़िंदगी में बरकत का, तरक्की और सरफराजी का दिन हो। और मैं इमारतता हूँ कि अगर आज आपने अपने खुदा के हजूर में हाथ उठाकर आज के दिन खुदावंद से बरकत मांगी तो मैं इमारतता हूँ कि आज का दिन आपका दिन है, आज की सुबह आपकी सुबह है, आपकी तरक्की के लिए, आपकी सरफराजी के लिए, आपकी बरकत के लिए। और हमारा खुदा तो है ही इतना सुंदर, हमारा खुदा तो है ही वादों में सच्चा, हमारा खुदा तो है ही वादों में ला तब्दील। वो कभी भी अपने वादे को तोड़ता नहीं, कभी भी अपने वादे को चेंज नहीं करता। और उसने वादा किया जो कुछ तुम मेरे नाम से मेरे बाप से मांगोगे वो तुम्हारे लिए हो जाएगा। तो फिर हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं आज उसने हमें वक्त दिया है। और अभी ये वक्त है कि हम चलते हैं उसकी पाक हजूरी में और उसे सिजदा करते हैं और दुआ करते हैं और आज के दिन के लिए खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं और हम मिलकर उसे मुबारक कहते हैं। आइए, ये वक्त है दुआ करने का, तो ये वक्त है आज बरकत लेने का, तरक्की लेने के लिए, सरफराजी लेने के लिए। तो आज की सुबह खुदावन ने आपको इसलिए दिया कि हम अपनी बरकत को रसीव करें। तो मेरे जीजो हम सिजदा करेंगे, दुआ करेंगे आज के दिन को मसीह के नाम से बरकत देते हुए और एक दूसरे के लिए बरकत की दुआ करेंगे। आइए खुदा की खादमा के साथ मिलकर आज सुबह हम दुआ करते हैं कि खुदा हमें बरकत दे, आज का दिन हमारे लिए बरकत का, तरक्की और सरफराजी का दिन ठहरे। आइए मिलकर दुआ करते हैं। खुदाए सलोस, खुदाए एलोहिम, तेरा शुक्र हो, तेरी तमजीद हो, तू जो भला खुदा है, तू जो वादों का सच्चा खुदा है, तेरा शुक्र हो। मैं तेरा शुक्र करती हूँ तूने हमें फजल बख्शा कि तेरे लोगों के साथ मिलकर इस वक्त जो लोग प्रेस टीवी के साथ हैं उन तमाम लोगों के लिए प्यारे खुदावन तुझसे बरकत चाहें। यहोवा पाक खुदा तेरा शुक्र हो, तूने हमें जिंदों की जमीन पर जिंदा रखा, आज का दिन हमारी जिंदगियों में बख्शा, तूने हमें सलामती बख्शी, तेरा शुक्र हो। जितने लोग इस वक्त प्यारे खुदावन मायूस हैं, परेशान हैं, उन तमाम लोगों के लिए प्यारे खुदावन तुझसे बरकत चाहते हैं। यहोवा पाक खुदा जो बिजनेस में परेशान है, किसी घाटे का शिकार है प्यारे खुदावन, उनके तमाम कमियां घाटे प्यारे खुदावन यीशु मसीह के नाम से दूर हों। यीशु मसीह के नाम से, यहोवा यरी के नाम से, जिसका मतलब ही है कि तू मुहैया करता है, तू यहोवा यरी है। मैं तुझसे मिन्नत करती हूँ, तुझसे इल्तजा करती हूँ, तेरे खादम के साथ मुत्तफिक होकर यहोवा पाक खुदा उन तमाम लोगों के लिए बरकत ठहर जाए, तेरे आसमान के दरीचे खोल जाए यहोवा पाक खुदा, तमाम कमियां घाटे मेरी बहनों के, भाइयों के प्यारे खुदावन दूर हो जाए, प्यारे खुदावन पूरे हो जाए, किसी किस्म की कोई कमी ना रहे, उनके खित्ते भर जाए प्यारे खुदावन।
پیارے خداوند جو لوگ بیمار ہیں ان کے لیے شفا کی ندیاں جاری ہو جائیں, شفا یاب ہوں یسوع مسیح کے نام سے, ان دی نیم آف لارڈ جیزس. پیارے خداوند وہ جو لوگ بے اولاد ہیں ان کے لیے پیارے خداوند تجھ سے اولاد چاہتے ہیں, یسوع مسیح کے نام سے. تو معجزات کا خدا ہے, جس طرح تو نے حنا کو برکت دی, جس طرح تو نے علیشبا کو برکت دی, وہی برکت پیارے خداوند ان بہنوں پر جاری ہو جائے پیارے خداوند جو مایوس ہیں, جو تجھ سے پیارے خداوند اولاد کے لیے آنسو بہاتی ہیں, گڑ گڑاتی ہیں. میں تجھ سے منت کرتی ہوں پیارے خداوند, ہر طرح کی پیارے خداوند پریشانی آج کے دن دور ہو جائے یسوع مسیح کے نام سے. یسوع مسیح کے نام سے مانگتے ہیں اور پا لیتے ہیں, آمین. آمین, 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 آمین. تو یہ وقت ہے اسی طرح خدا کی پاک حضوری میں ٹھہرنے کا اور یہ کہنے کا, گڈ مارننگ جیزس, گڈ مارننگ ہولی اسپرٹ. تو میں خداوند کی شکر گزاری کرتا ہوں کہ ہم نے اس کے حضور سے سجدہ کیا اور آج ہم یسوع کے نام سے برکت پائیں گے, اور آج کا دن ہمارے لیے برکت کا دن ہے, ترقی اور سرفرازی کا دن ہے. تو میرے عزیزو ابھی وقت ہے کہ ہم ایک خوبصورت سا سانگ سنیں گے, اور سانگ کے بعد ہم خدا کے کلام مقدس کی خوبصورت باتوں کو بھی سنیں گے, اور میں ایمان رکھتا ہوں کہ آج یقیناً آپ برکت پائیں گے. جب بھی ہم خدا کی پاک حضوری میں جھکتے ہیں, جب بھی ہم اس کے حضور آتے اور اپنی درخواستیں مناجاتیں لے کر آتے ہیں, وہ ہمیشہ ہماری دعاؤں کو سنتا اور جواب دیتا ہے. اور ابھی وقت ہے اس خوبصورت سانگ کو سننے کا اور خدا کے کلام کو سننے کا. تو آئیے اس سانگ کو سنتے ہیں اور ہم برکت پائیں گے.
ویلکم بیک. خدا ہم کی شکر گزاری کرتے ہیں میرے عزیزو، اور میں مان رکھتا ہوں کہ آپ نے یقیناً آج برکت پائی ہے، اور یہی وقت ہے ہم اپنے دل کی مرادیں اس کی حضوری سے پوری کریں گے، کیونکہ وہ ہمیں دے گا. آج خالی جھولیاں یسوع مسیح کے نام سے بھر جائیں گی، آج بندھن ٹوٹ جائیں گے، آج جوئے ٹوٹ جائیں گے، آج نا امیدی جو ہے یہ ایک بڑی امید میں بدل جائے گی، آج سمجھ لیجئے کہ بنجر زمینیں جو ہیں وہ سراب ہونے والی ہیں، آج سوکھی زمینوں اور سوکھے باغوں کے اندر گنچے کھلنے والے ہیں اور محبت کے پھول کھلنے والے ہیں، کیونکہ اس کا کلام جو ہے یہ کسی بھی خزانے سے کم نہیں ہے، یہ کسی بھی خزانے سے کم نہیں ہے. میں خدا کی شکر گزاری کرتا ہوں کیونکہ آج اس کے کلام کی خوبصورت باتوں کو ہم سننے والے ہیں. تو آئیے ہمارے ساتھ دیکھیے، بائبل مقدس کو کھولیے، زبور کی کتاب 62 زبور جو ہے 62 زبور جو ہے ہم اس کو آج دیکھتے ہیں کلام مقدس میں سے. 62 زبور اس کی 12ویں آیت کلام مقدس میں اسے ہم پڑھیں گے، خدا کی بندی پڑھنے میں ہماری رہنمائی کریں گی. 62 زبور ہے، اس کی 12ویں آیت کلام مقدس میں سے ہم پڑھیں گے. جی، زبور کی کتاب اس کا 62 زبور اور اس کی 12ویں آیت. جی، شفقت بھی ہے خداوند تیری ہی ہے، کیونکہ تو ہر شخص کو اس کے عمل کے مطابق بدلہ دیتا ہے. ہالیلویہ، ہالیلویہ. بڑی خوبصورت ورس ہے، اور لکھا ہے شفقت بھی اے خداوند تیری ہی ہے، کیونکہ تو ہر شخص کو اس کے عمل کے مطابق بدلہ دیتا ہے. بڑی زبردست ورس ہے. آج صبح اس سے پہلے کہ ہم اپنے گھر سے نکلیں اور آج اپنے اپنے کام جو ہیں ہم انہیں سر انجام دیں، آج جتنے بھائی جتنی بہنیں جتنے لوگ اپنے گھر سے جاب کے لیے بزنس کے لیے کاروبار کے لیے نکلنے والے ہیں، ان باتوں کو توجہ کے ساتھ سن کر آج پھر جائیے گا، کیونکہ کلام میں لکھا ہے کیونکہ تو ہر شخص کو اس کے عمل کے مطابق کیا دے گا؟ بدلہ دیتا ہے. آج ہم نے ہر کام کرنے سے پہلے یہ ذہن میں رکھنا ہے کہ میں نے جو کچھ زمین پر کرنا ہے مجھے اس کا اجر یعنی اس کا بدلہ ملنا ہی ملنا ہے. اس سے پہلے کہ میں خدا کے کلام کو لے کر آگے بڑھوں یا خدا کے کلام کی اور باتیں آپ کے ساتھ شیئر کروں، ہو سکتا ہے کہ ابھی شروع میں ہی پروگرام کچھ لوگ ہو سکتا نہ دیکھ سکتے ہوں، کیونکہ لوگوں نے دور جانا ہوتا ہے، اپنی ڈیوٹیز پر جانا ہوتا ہے، سفر پر نکلنا ہوتا ہے، ٹریفک کے بھی مسئلے مسائل ہیں، لوگ اس لیے ذرا جلدی اپنے گھر سے نکلتے ہیں. لیکن جتنے بھی اس وقت پروگرام میں شامل ہیں، جتنے بھی ہمارے ساتھ اس وقت اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں، میں کلام مقدس میں سے آج آپ کو اس بات کے لیے آگاہ کرنا چاہتا ہوں، میں آپ کو آج اس بات کے لیے گائیڈ کرنا چاہتا ہوں اور بتانا چاہتا ہوں. کلام میں لکھا ہے کہ تو ہر شخص کو اس کے عمل کے مطابق یعنی اس کے کام کے مطابق، عمل کرنا یعنی کوئی کام کرنا، کوئی کام بھی سر انجام دینا، لکھا ہے کہ تو اس کے عمل کے مطابق، جو کام وہ کرتا ہے اس کے مطابق تو اس کو بدلہ دیتا ہے. اگر کوئی شخص کام کرتا ہے اچھائی کا تو بدلہ ملتا ہے اچھائی میں. اگر آپ بیج بوئیں گے اچھے تو حاصل بھی ملے گا اچھا، بیج بوئیں گے کڑوے تو حاصل بھی ملے گا کڑوا، کڑوے بیج بوئیں گے تو کڑوے ہی پودے نکلیں گے اور کڑوا پھل ہی انہیں لگے گا اور اسی کا حاصل ہمیں ملے گا. میں ہمیشہ کہتا ہوتا ہوں، پنجابی کی گل کراں گا، کہ کدی تمہیں دیوالے نوں خربوزے نہیں لگے. مجھے کئی لوگ سمجھتے ہیں، بلکہ بہت سارے لوگوں کو پتا ہے تما ایک خربوزے کی شکل کا ایک فروٹ ہے، اس کی بیل ہوتی ہے خربوزے کی طرح بیل ہوتی ہے، اور عام لوگ تو ان میں فرق بھی محسوس نہیں کر سکتے، کیونکہ جب وہ پک جاتا ہے وہ بھی یلو ہو جاتا ہے، اس پر بھی دھاریاں ویسے خربوزے کی طرح بنی ہوتی ہیں، کوئی عام لوگ اس کو جج نہیں کر سکتے. تو اس لیے بیج بوئیں گے کڑوا تو پھل بھی ملے گا کڑوا، تمے کا بیج بوئیں گے تمے کی بیل نکلے گی اور تمے ہی اس بیل کو لگیں گے، خربوزے کا بیج بوئیں گے خربوزے کی بیل نکلے گی اور کبھی خربوزے کی بیل کو تمے نہیں لگے. پاسٹر جی، میں چاہوں گی ذرا یہ تما کیا ہوتا ہے، بہت سے لوگ نہیں جانتے، ذرا انہیں بتا دیں. جی اچھی بات ہے. جی پھر لوگ کہیں گے پاسٹر جی کیا تما تما کر رہے تھے. تما جو ہے وہ بتاتا چلوں،
شکر ہے خدا کا. اچھی بات ہے میری بیگم نے اس بات کو تھوڑا کوڈ کر لیا تاکہ میں بتاؤں. کچھ لوگ جو ہیں وہ گاؤں کے رہنے والے ہوں گے, کچھ لوگ شہروں میں بھی ہیں. پتہ ہے تمبا جو ہے ایک خربوزے کی طرح کا پھل ہے یہ, اور یہ انتہائی کڑوا ہے. میرا نہیں خیال کہ دنیا کے اندر کوئی اور اس طرح کا کڑوا فروٹ موجود ہے. تمبے کے لیے یہ کہا جاتا ہے کہ آپ صرف اپنی ایڑی, اپنے پاؤں کی ایڑی تمبے کو مسل کے تمبے کے اوپر رکھ دیں, ٹھیک 3 سے 4 منٹ کے بعد آپ کا منہ جو ہے آپ کی زبان کڑوی ہو جائے گی. یہ کس کام آتا ہے؟ یہ اب مجھے یہ بھی بتانا پڑے گا آپ لوگوں کو, یہ موسٹلی مختلف بیماریوں کے لیے استعمال کیا جاتا ہے, اور حکیم لوگ جو ہیں اس کو استعمال کرتے ہیں, اور گاؤں کے اندر بہت سارے لوگ جو ہیں جانوروں کی مختلف خوراک بنانے میں بھی اس کو استعمال کرتے ہیں, لیکن یہ مختلف بیماریوں کے لیے مفید ہے. ہم واپس آتے ہیں اپنے کلام کی طرف, کیونکہ میں ابھی حکمت کی باتیں صبح سویرے نہیں کر رہا. میں بائبل میں سے حکمت, وہ حکیموں والی حکمت کی بات کر رہا ہوں, میں وہ نہیں کر رہا. میں نے بائبل میں سے ایک ایگزامپل دی ہے کہ آپ نے جو بیج بونا ہے اسی کا حاصل آپ کو ملنا ہے. وہ تو فوزیہ نے کہا کہ تمہیں کا ذرا لوگوں کو بتا دیں, تو یہ میرا فرض بنتا ہے اس بات کو ایکسپلین کرنا کہ آپ کو بتا دیا جائے. اور میں بائبل مقدس میں سے جو بات کر رہا ہوں وہ بات ہے کہ جو بیج آپ نے بونا ہے, جو عمل آپ نے کرنا ہے, اس کا بدلہ خداوند ہمیں دیتا ہے. آپ کریں گے نیکی تو خداوند آپ کو اس کا اجر بھی جو ہے وہ نیکی میں ہی دے گا. آپ پھر آج وہی دیکھتے ہیں, آپ بوئیں گے ایپل تو اس کا حاصل آپ کو ملے گا ایپل میں, ایسے ہی ہے نا. آپ ایپل کا بیج بوئیں گے تو آپ کو ایپل کا حاصل بھی ملے گا. اس بات کو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, آپ بوئیں گے پیچ آڑو کا بیج بوئیں گے تو آڑو ہی آپ کو ملے گا. ہو نہیں سکتا کہ آڑو کے درخت کو کبھی سیب لگاؤ, یا ہو نہیں سکتا سیب کے درخت کو کبھی آڑو کا پھل لگا ہو. سیب کو سیب لگے گا اور آڑو کے درخت کو آڑو ہی لگے گا. میں آج آپ کو بتاؤں کہ بائبل مقدس میں لکھا ہے کہ تو ہر شخص کے عمل کے مطابق اسے بدلہ دیتا ہے. آج آپ نے جو کام بھی کرنا ہے یہ جان کے کرنا ہے کہ ہمیں اس کا اجر ملنا ہے, ہمیں اس کا بدلہ ملنا ہے. اور پھر ہمیں مکاشفہ کی کتاب کے اندر یہ بات لکھی ملتی ہے کہ دیکھ میں جلد آنے والا ہوں اور ہر ایک کے کام کے موافق دینے کے لیے اجر میرے پاس ہے. اور جو کچھ آپ نے بونا ہے, جو کام آپ نے کرنا ہے, یسوع مسیح اس کا اجر دینے کے لیے, مکاشفہ کی کتاب میں ایک پکچر دکھائی دیتی ہے, یسوع مسیح اجر دینے کے لیے آ رہے ہیں. اور ایک کتنی چھوٹی سی مثال ہے کہ بائبل میں یہ بھی لکھا ہے کہ جو کوئی میرے خادموں کو ایک گلاس ٹھنڈا پانی پلا دے وہ بھی اپنا اجر ہرگز نہ کھوئے گا. کہ ہمارا خداوند کتنا شفیق ہے کہ وہ ہر چیز کا اجر اس نے دیتا ہے. یہ بڑی خوبصورت بات ہے. میں بھی ہنس رہا تھا, میں دیکھ رہا تھا سوشل میڈیا پہ لوگ خادموں کے تعلق سے کس طرح عجیب و غریب قسم کی باتیں کرتے ہیں, عجیب و غریب قسم کی باتیں کرتے ہیں. کلام میں لکھا ہے جو میرے خادم کو ایک گلاس ٹھنڈا پانی پلائے وہ اجر کبھی نہ پائے گا. تو وہ لوگ جو خادموں کو حقیر جانتے ہیں سوچیں, آپ بہت زیادہ کچھ نہیں کر سکتے, نہ کریں, ضرورت نہیں, ضرورت نہیں ہے. خادموں کی عزت کیجئے, ریسپیکٹ کیجئے, کیونکہ اس کا اجر بھی آپ کو ملنا ہے. ہم واپس آتے ہیں اپنے اس ٹاپک پر آتے ہیں. تو آج میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ آپ اس بات پر غور کیجئے. یہ بات بڑی غور طلب ہے, کیونکہ ہم نے جو کچھ اس دنیا میں کرنا ہے ہمیں اس کا اجر ملنا ہی ملنا ہے, ہمیں ریٹرن اس کا ملنا ہی ملنا ہے. جو بیج آپ نے بونا ہے اس کا فصل آپ کو لینا ہی پڑے گا, اس کو فصل کاٹنی پڑے گی. آپ نہیں کاٹیں گے تو آپ کے بچوں کو کاٹنی پڑے گی, آپ کی اولاد کو کاٹنی پڑے گی. باپ دادا نے انگور کھائے لیکن اولاد کے دانت کھٹے ہوئے. پھر میں کلام مقدس میں سے اور آیت بھی کوٹ کرنے لگا ہوں, ہمارے گناہ کی سزا, بدکاری کی سزا خدا ہمیں تیسری اور چوتھی پشت تک دیتا ہے. کتنی پشتوں تک؟ تیسری اور چوتھی پشت تک دیتا ہے. اس لیے پیارے بھائیوں, پیاری بہنوں, خداوند کے لوگوں, جو کام بھی کرتے ہیں یہ ضرور جانیے گا کہ اس کا اجر, اس کا ریٹرن, اس کا حاصل ہمیں ملنا ہی ملنا ہے. آپ کسی کے لیے بھی کوئی کھڈا نہ بنائیں, کہیں پر کھائی نہ کھودیں,
کہ کسی کو اس میں گرائیں گے. اگر آپ کسی کے لیے کریں گے تو ڈیفینیٹلی آپ کے لیے بھی کہیں نہ کہیں پر کوئی کھائی کوئی کھڈا جو ہے وہ نکلا ہوگا. آپ کے لیے نہیں تو آپ کی اولاد کے لیے ہوگا. یہ کلام کا فیصلہ ہے, ہاں جی, یہ انسان کا فیصلہ نہیں ہے. آپ نے جو کرنا ہے اس کا حاصل آپ کو ملنا ہی ملنا ہے. میرے پیارے بھائیوں, پیاری بہنوں, میں اس پروگرام کو جاری رکھوں گا, لیکن بچوں کو دعا کر کے انہیں رخصت کرنا چاہتا ہوں. اس کے بعد میں اس پروگرام کو کنٹینیو کرنا چاہتا ہوں. میں آپ کے ساتھ ان باتوں کو اور شیئر کرنا چاہتا ہوں. آئیے بچوں کے لیے سب سے پہلے دعا کر کے انہیں رخصت کرنا چاہتا ہوں, اس کے بعد میں اس پروگرام کو لے کر آگے چلوں گا. پیارے بچوں, آپ کتنے پیارے ہیں, آپ کتنے اچھے ہیں. اینجل, آپ کتنی اچھی ہو. یلیم, آپ کتنے اچھے ہو. خدا آمد آپ کو برکت دے. سارا, آپ بہن جی کتنے اچھے ہیں. میں آپ کے لیے دعا کرنا چاہتا ہوں. ریچل کے لیے دعا کرنا چاہتا ہوں. خدا آمد آپ لوگوں کو برکت دے. آپ خداون سے پیار کرنے والے لوگ ہیں. میں ایون کے لیے دعا کرنا چاہتا ہوں. میں عمران کے لیے دعا کرنا چاہتا ہوں. میں سارا کے لیے دعا کرنا چاہتا ہوں. میں یشوا کے لیے دعا کرنا چاہتا ہوں. میں سیون کے لیے, ستائش کے لیے دعا کرنا چاہتا ہوں. سیمسن کے لیے دعا کرنا چاہتا ہوں. روبینا کے لیے دعا کرنا چاہتا ہوں. آپ جتنے پیارے بچے ہیں, ڈینیل آپ کے لیے دعا کرنا چاہتا ہوں. مسکان کے لیے دعا کرنا چاہتا ہوں. آپ جتنے بھی اس وقت ہمارے ساتھ ہیں, میں آپ کے لیے دعا کرنا چاہتا ہوں. اگر کسی کا نام نہیں لیا تو میں کل بھی لے لوں گا, پریشان نہیں ہونا, کیونکہ ہمارے پاس ٹائم کم ہوتا ہے. آئیے دعا کرنا چاہتا ہوں. بچوں, بڑے ہی دھیان سے اسکول جایا کریں, کیونکہ اگلے دنوں میں ایگزام شروع ہونے والے ہیں, اور آپ خوب دل لگا کر پڑھیں تاکہ خداوند آپ کو خوب کامیاب کرے. آئیے دعا کرتے ہیں ان بھائیوں بہنوں کے لیے جو کاروبار یا بزنس کے لیے نکلنا چاہتے ہیں, ان کے لیے بھی برکت کی دعا کریں گے. خداوند آسمان کے خدا, تو جو آسمان اور زمین کا بادشاہ ہے, تیرے بیٹے مسیح کے نام سے آج ان سارے بچوں کو تیری صلیب کے نیچے لاتا ہوں اور انہیں یسوع کے نام سے برکت دیتا ہوں. خداوند میرے خدا, انہیں برکت دے, انہیں ترقی دے, انہیں سرفرازی دے, اور خدا کے بیٹے یسوع کے نام سے تیرا جلال اور تیری قدرت اے خدا ان کی زندگی میں ظاہر ہو. خداوند اے باپ, ان بچوں کی حفاظت کرنا, اور اے خدا جتنے بھائی جتنی بہنیں جتنے عزیز اس وقت اے خدا خدا اس وقت خدا خدا تیری پاک حضوری میں جھکے ہیں, اور اے خدا اپنے کام, اپنے بزنس, اپنی جاب کے لیے نکلنے والے ہیں. خدا انہیں بھی یسوع کے نام سے برکت دیتا اور تیری منت کرتا. خداوند میرے خدا, یسوع مسیح کے نام سے اے قادر مطلق خدا انہیں برکت دے دے. خدا انہیں برکت دے دے خدا خدا, اور یسوع کے نام سے ہر طرح کے بندھن توڑتے ہیں, ہر طرح کے جوئے توڑتے ہیں. تیرے لوگوں کی آزادی, تیرے لوگوں کی مخلصی, تیرے لوگوں کی برکت کے لیے دعا کرتا ہوں. خدا اپنے لوگوں کو دن دگنی اور رات چگنی ترقی دے یسوع کے نام سے. آمین, آمین, آمین. پریز دا لارڈ, پریز دا لارڈ. تو پیارے بچوں, خداوند آپ کے ساتھ ہو. انکل اور آنٹی آپ سے بہت پیار کرتے ہیں, اور میں ایمان رکھتا ہوں کہ ایک دن آپ سے ملاقات بھی ہوگی. کچھ بچے مجھے ملنے کے لیے سنڈے کو چرچ میں بھی آ جاتے ہیں, کچھ فرائیڈے کی میٹنگ میں آ جاتے ہیں, کچھ بچے میرے آفس میں بھی آ جاتے ہیں مجھے ملنے کے لیے. مجھے خوشی ہوتی ہے. اگر آپ بھی مجھے ملنا چاہتے ہیں تو میں آپ کو بھی دعوت دینا چاہتا ہوں, سنڈے کی عبادت میں آئیں اور ضرور مجھے ملیے گا. جمعے کی عبادت میں بھی آ کر مجھے مل کر جائیں. خدا آپ سب کے ساتھ ہو. گاڈ بلیس یو آل. خدا آپ کو برکت دے. جانے سے پہلے کہنا چاہتے ہیں بائے بائے, دھیان سے جائیے گا. خداوند آپ کی مدد کرے اور دھیان سے واپس آئیں. خداوند آپ کو ساتھ ہو اور خداوند آپ کو اپنی پناہ میں رکھے. بھائیوں سے بہنوں سے کہنا چاہتا ہوں, روح پاک آپ کی مدد کرے, خداوند آپ کی حفاظت کرے. سلامتی سے جائیں اپنے بزنس, اپنے کاروبار, اپنی جاب کے لیے, اور خداوند ہمارا خدا آپ کے ساتھ ہو, آپ کی مدد کرے. خداوند آپ کو اپنی پناہ میں رکھے, اور جس کام میں آپ ہاتھ ڈالیں خداوند آپ کو برکت دے. آمین, آمین, آمین. تو اسی کے ساتھ ساتھ آپ جانتے ہیں کہ چرچ کا کام جو ہے وہ شروع ہے, اور ہمیں آپ کی مدد کی ضرورت ہے. آپ بھائی ہیں, بہنیں ہیں, آپ بزنس مین ہیں, جاب کرتے ہیں, آپ کاروبار کرتے ہیں, آپ گھر میں رہتے ہیں, آپ نے جانور پالے ہیں, مویشی پالے ہیں, کھیتی باڑی کرتے ہیں, کچھ بھی کرتے ہیں, ہمیں آپ کی مدد کی ضرورت ہے. آپ اپنا بیج بونے کے لیے ضرور ہمارے پاس, ہمارے ساتھ مل کر اس کام میں حصہ دار بنیں. آپ ہمیں ملنے کے لیے, اپنے بیج کو جمع کروانے کے لیے, اپنے ہدیہ نذرانہ دینے کے لیے آپ لاہور ہمارے پاس آ سکتے ہیں. آپ چرچ کے اس کام میں ہمارے ساتھ حصہ دار بن سکتے ہیں. آپ ہمیں ڈونیٹ کر سکتے ہیں, ہمیں جو درکار ہے, ہمیں ضرورت ہے اینٹوں کی,
ہمیں ضرورت ہے بجری کی، سریے کی اور سیمٹ کی، ریت چاہیے، مزدوروں کے لیے مزدوری چاہیے، کچھ بھی آپ ہمارے ساتھ مل کر اس کام کو آگے لے کر جانا چاہتے ہیں، خدا کا گھر، خدا کی ہیکل تعمیر کرنا چاہتے ہیں، تو میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ پہلے خدا کے گھر کی فکر کیجئے، خدا آپ کے لیے بڑے دروازے کھولے گا، خدا آپ کے گھر کو بنانے میں آپ کی مدد کرے گا۔ ہو سکتا ہے آپ کا گھر کرائے کا ہو یا ہو سکتا ہے گھر ابھی تک بنا نہیں ہے، تو میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں آپ خدا کے گھر کو بنانے کے لیے اپنی مٹھی کھولیے، خدا آپ کے گھر کو بنانے کے لیے آسمان کھول دے گا۔ تو ضرور اپنے ہدیہ جات لے کر آئیں۔ میں آپ دیکھتے ہوں کہ ویڈیو میں بہت سارے لوگ ہیں، کچھ 5,000 دیتے ہیں، کچھ 10,000 دیتے ہیں، کچھ 20,000 دیتے ہیں، کچھ 25-50,000، لاکھ، جو کچھ بھی خداوند آپ کو پرووائڈ کرے آپ خدا کے جلال کے لیے دے سکتے ہیں۔ بہنیں ہیں وہ اپنے سونے چاندی کے زیورات لا کر دے رہی تھی، میں اس لیے خدا کی شکر گزاری کرتا ہوں۔ کچھ بہنوں نے کمیٹیاں ڈالی تھی، میں خدا کی شکر گزاری کرتا ہوں ان کے لیے بھی۔ مجھے خوشی ہوتی ہے جب کہتی ہیں کہ بھائی ہم نے چرچ کے لیے کمیٹی ڈالی اور ہم یہاں پر آج لے کر آئے ہیں۔ یہ خدا کی شکر گزاری ہے، یہ دل ہے جو آپ کا خدا نے کھولا ہے، اور خدا کی شکر گزاری کرتا ہوں۔ تو میرے عزیزو، آپ ہمیں ایزی پیسہ کے ذریعے بھی اپنا فنڈ جو ہے چرچ بلڈنگ کے لیے بھیج سکتے ہیں۔ آپ پاکستان کے کسی بھی شہر سے ہیں، آپ کو صرف یہ نمبر لے کر شاپ پر جانا، آئی ڈی کارڈ کی ضرورت نہیں ہے، یہ نمبر نوٹ کر لیجئے اور اس کو لے کر شاپ پر جائیں، انہیں بتائیں کہ یہ ایزی پیسہ اکاؤنٹ نمبر ہے۔ پلیز یہ نمبر بتا دیجئے، 0345 1414593 0345 1414593۔ یہ وہ نمبر ہے جسے آپ لے کر شاپ پر جا سکتے ہیں اور انہیں بتائیے کہ یہ ایزی پیسہ اکاؤنٹ نمبر ہے۔ جو کچھ بھی خدا کا روح آپ کو گائیڈ کرے، ضرور اس میں ڈالیں، ضرور اپنا بیج اس میں ڈالیں، اس میں بھیجیں، ہدیہ نذرانہ بھیجیں، تاکہ ہم جلد سے جلد اس کام کو کمپلیٹ کر سکیں۔ تو خداوند آپ کی مدد کرے، خداوند آپ کی سہایتا کرے، خداوند آپ کو برکت بھر برکت دے، اور کبھی بھی آپ کمزور نہ رہیں۔ مجھے ملنا چاہتے ہیں، دعا کروانا چاہتے ہیں، جمعے کی عبادت میں آپ دیکھتے ہیں کہ کس طرح خدا معجزات کر رہا ہے، آپ نے ویڈیو دیکھی ہے، گونگے بولے، لنگڑے چلے، اندھوں کی آنکھیں کھلی ہیں، خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں کہ خدا نے کیسے کیسے بڑے بڑے معجزات کیے، رسولیاں غائب ہو رہی ہیں، گلے کا گلدڑ جاتا ہے، کینسر جیسی بیماری جا رہی ہے، بے اولادوں کو اولاد مل رہی۔ آپ بھی ہمارے ساتھ مل کر اپنی برکت اور اپنا معجزہ رسیو کر سکتے ہیں۔ جمعے کی شام 4 سے 6 بجے تک اور سنڈے کی صبح 10 سے 12 بجے تک ہر آنے والے بھائی یا بہن سے میں ملتا ہوں، ان کے لیے دعا کرتے ہیں، ہاتھ رکھ کر ان کے لیے معجزے کی دعا کی جاتی ہے، خدا ان کی زندگی میں بڑا کام کر رہے ہیں۔ ہم آپ کو دعوت دینا چاہتے ہیں، جمعے کی شام اور اتوار کی صبح آپ سے ملاقات ہوگی، خدا آپ سب کے ساتھ ہو۔ جانے سے پہلے پھر کہنا چاہتا ہوں، اگر کوئی سویا ہے اسے جگا دیجئے، کیونکہ میں پھر خدا کے کلام کو لے کر آؤں گا اور ہم پھر خدا کے کلام کی باتیں آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ گاڈ بلیس یو آل، گاڈ بلیس پاکستان، گاڈ بلیس پریز ٹی وی، خدا آپ سب کے ساتھ ہو۔ آمین۔